ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. اور کیا ہم نے انسان کو دو آنکھیں نہیں دی؟ الم نجعل له عینین, کیا ہم نے انسان کو دو آنکھیں نہیں دی؟ ولسانا وشفتین, اور کیا ہم نے انسان کو ایک زبان نہیں عطا کی؟ وشفتین, اور دو ہونٹ عطا نہیں کیے؟ سب کچھ ہم نے دیا ہے. وہدیناہ النجدین, اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے انسانوں کو دو راہیں بھی دکھائی ہیں. انہی دو راہوں کے درمیان انسان کا امتحان ہے, انسان کو پرکھا جا رہا ہے, انسانوں کو آزمایا جا رہا ہے. دو راہیں دکھائی ہیں, ایک راہ صحیح ہے, ایک راہ غلط ہے, دکھایا گیا ہے انسان کو. یہ راستہ برائیوں کا ہے, یہ راستہ اچھائیوں کا ہے, یہ راستہ رحمان کا ہے, یہ راستہ شیطان کا ہے, یہ راستہ جنت کا ہے, یہ راستہ جہنم, سب کچھ دکھایا گیا ہے. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, انسان کے نظام میں دو سسٹم رکھے گئے.